और हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक दूसरे की जुदाई में हजारों साल रोए। हजरत आदम अलैहि सलाम की बात कहा जाता है तो पूरी दुनिया की आंसू एक तरफ रख जाए और हजरत आदम अलैहि सलाम की आंसू एक तरफ रख जाए तो दोस्तों हजारों साल तक हजरत आदम और हजरत उमर रज़ी अल्लाह حضرت آدم علیہ السلام غور کرنے لگے کہ جنت میں میں نے کیا کیا چیزیں دیکھی جب غور سے دیکھا تو پتا چلا آدم علیہ السلام تسلیم کہ یہ ایک نام ایسا ہے جہاں پر جنت کے دروازوں میں جنت کے پیاروں اور پیاریوں میں جنت کے بورڈ میں ہر جگہ ایک نام لکھا ہوا تھا جہاں پر اللہ کے نام کے ساتھ لکھا ہوا تھا وہ نام کا نام ہے یعنی ہر جگہ تو حضرت آدم علیہ السلام نے سوچا غور و فکر کیا کہ یہی وہ نام ہے جو اللہ کو محبوب ہے تو حضرت آدم علیہ السلام نے کسی نام کے ذریعے سے دعا مانگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی دعاؤں کو قبول فرمایا اور دونوں کے ملنے کی جو جگہ تھی یہی وہ جبل رحمت تھا یہی اونچائی تھی یہی پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی کیا ہوئی ملاقات ہوئی بتایا جاتا ہے حدیثوں میں مروی ہے کہ یہی وہ جگہ ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے اندر عقیدہ اور محبت سے اوپر جائیں گے ہمارا